अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं तमाम दोस्त? उम्मीद करता हूँ कि अल्लाह ताला के फजल करम से आप ठीक होंगे। मैं हूँ आपका मेज़बान मोहम्मद ज़ैन मदनी, सन ऑफ हकीम मनीर अहमद रहमानी, आपकी खिदमत में एक नए टॉपिक के साथ हाज़िर हूँ। जैसा कि आपका मालूम है कि हमारी एक सीरीज़ चल रही है, वो औरतों के पेचीदा और पेचीदा अमराज के ऊपर है, ज़नाना बांझपन के ऊपर है। तो मैंने इसके ऊपर प्लेलिस्ट भी बना दी है अपने चैनल पर, तो आप जाके विज़िट कर सकते हैं। आज का जो टॉपिक है वो है खूने हैज़ क्या है। ठीक है, कल ना एक बंदे के पास में बैठा हुआ था, उसकी उम्र थी तकरीबन 80-85 साल। उसके पास एक बंदा बैठा था, उसकी भी तकरीबन इतनी उम्र थी। तो आपस में ना उन्होंने एक टॉपिक छेड़ा हुआ था कि ये जो हैज़ आता है ना, मेंसेस आते हैं, ये औरतों के ऊपर चांद सितारों का असर होता है, तो महीने बाद ये हैज़ आता है। मुझे ना सुन के बहुत बात अजीब सी लगी। मैंने कहा ये ऐसा ही है जैसे काली बिल्ली रास्ता काट गई। ये 15 नंबर मनहूस होता है, मकान बना के उसके ऊपर हंडिया रख दी, ये जी हंडिया हमें बचाएगी, हमारे मकान को नज़र बद से बचाएगी। कार ले ली, गाड़ी ले ली और आगे जूता लटका दिया। मैंने एक से पूछा ये क्या है? कहता है जी ये जूता हमें बचाएगा। तो ये सब फजूल बातें हैं। इस्लाम ने आज से 1400 साल पहले इस बात का रद्द कर दिया था, इन तमाम कामों का, कि ये जाहलाना है। तो साइंस ने भी इसका इकरार किया है कि ये सब फजूल बातें। मैंने उनसे कहा कि बुज़ुर्गों, ये आपकी बात बिल्कुल गलत है, आप इस टॉपिक को छोड़ दें, ये ना लोगों को जाहल बनाने की तरफ आप लगा रहे हैं, तो ये दुरुस्त नहीं है। वो आगे से जी मुझे ना बुरा भला कहना उन्होंने शुरू कर दिया। मैंने उनसे बहस ना की। तो वही बुज़ुर्ग ना आगे से एक सवाल उठाता है, कहता है जी ये आपके मुताबिक ऐसा है कि ये शुरू से लेके चल रहा है, ये चांद सितारों का असर नहीं है आपके मुताबिक? मैंने कहा बिल्कुल ठीक है, मेरे मुताबिक नहीं है। तो कहता है ये फिर जब बच्ची पैदा होती है, खसियतुर रहम तो उसके उसी वक्त बन जाते हैं, तो उस वक्त उसको हैज़ आना क्यों नहीं शुरू होता? मैंने फिर उसको जवाब दिया, मैंने कहा आप मेरे बुज़ुर्ग हैं, बड़े हैं, तो कुछ इंसानी जिस्म के ऐसे अज़ा हैं जो उम्र के साथ साथ ग्रोथ करते हैं, नशो नमा उनकी उम्र के साथ साथ होती है। जैसे इंसान जवान होता है तो उसके वो अज़ा काम उस वक्त करते हैं, और कुछ ऐसे अज़ा होते हैं जो बचपन से ही काम करना शुरू कर देते हैं। मैंने फिर उसको समझाने की कोशिश की कि बुज़ुर्गों, जैसे एक लड़का होता है ना, उसके खसिए होते हैं बाहर, औरत के खसिए अंदर होते हैं और मर्द के खसिए बाहर होते हैं। और जब वो जवान होता है तो उसके खसिए मनी बनाना शुरू कर देते हैं और ख़जाना मनी में स्टोर करते हैं। फिर वो ख़मीर लगता है, स्पर्म बनते हैं, जरासीम बनते हैं। तो वो दो तरीक़ों से अपनी मनी खारिज करता है। एक तो एहतलाम होता है, कुदरती अमल है, ये भी ख्वाब के ज़रिए एहतलाम हो जाता है, पता लगता है कि अब ये लड़का जवान हो गया। और दूसरा, अपनी बीवी के साथ वह हम बिस्तरी करता है, तो ये भी तो कुदरती अमल है। इसी तरह जब एक लड़की जवान होती है तो उसको हैज़ आता है, उसको खूने हैज़ आना शुरू हो जाता है, तो पता चलता है कि अब ये जवान हो गई है। जब ये खूने हैज़ के करीब होती है तो ये बहुत जोश में होती है। 2-3 दिन जब रह जाते हैं ना हैज़ के आते हुए, तो ये जोश में होती है उस वक्त। इसलिए डॉक्टर हज़रात का, हुक्मा हज़रात का ये कहना है कि अगर आप मेंसेस से 2-3 दिन पहले हम बिस्तरी करते हैं तो हमल ठहरने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। तो वो ना बात उनके जहन में बैठ तो गई, लेकिन आगे एक और सवाल उठता है, वो मैंने ख़ुद ही किया है, कि ये जो खून होता है हैज़ का, क्या ये असली खून होता है? डॉक्टर हज़रात ने इसके ऊपर तहकीकात की हैं
تو انہوں نے کہا ہے یہ جو حیض ہوتا ہے یہ اصلی خون نہیں ہوتا، اگر یہ اصلی خون ہو تو یہ شریانوں سے جب نکلتا ہے تو جمے، کیونکہ اصلی خون کی یہ علامت ہے، اصلی خون کی یہ نشانی ہے کہ جب یہ شریانوں سے نکلتا ہے تو وہ جم جاتا ہے۔ جس بندے کا خون نہیں جمتا وہ بیمار ہے۔ پھر آگے کچھ اور لوگوں نے تحقیقات کی کہ یہ جو خون کے لوتھڑے ہوتے ہیں، حیض کے دوران کچھ عورتوں کو لوتھڑے دار حیض بھی آتا ہے، مینسز آتے ہیں، اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ تو پھر وہاں پہ جواب ہوا، علامہ یاسین دنیا پوری رحمۃ اللہ علیہ، یہ حکیم صابر ملتانی صاحب کے شاگرد رشید ہیں، وہ اپنی کتاب میں لکھتے ہیں کہ یہ جو لوتھڑے دار مینسز ہوتے ہیں یہ حیض نہیں ہوتا، کیونکہ حیض جو ہوتا ہے نا وہ خصیت الرحم، رحم کا مجموعہ ہوتا ہے، اس کا فضلہ ہوتا ہے، اور جو فضلہ ہوتا ہے نا وہ جمتا نہیں۔ آپ نے کبھی دیکھا ہے کہ پخانہ جم جائے؟ آپ نے کبھی دیکھا ہے کہ پیشاب جب نکلتا ہے مثانے سے تو وہ جم جائے نیچے گرتے ہوئے؟ آپ نے کبھی دیکھا ہے کہ آنکھ سے نکلتا ہوا آنسو جم جائے؟ آپ نے کبھی دیکھا ہے کہ یہ ناک سے نکلا ہوا پانی پتلا جو ہوتا ہے وہ جم جائے؟ یہ نہیں ہو سکتا کہ فضلہ اور وہ جم جائے۔ جو فضلہ ہوتا ہے وہ نہیں جم سکتا، اور جو اصل ہوتا ہے وہی جمتا ہے۔ تو اس لیے یہ حیض کے بارے میں معلومات رکھنا ہمارے لیے بہت ضروری ہے، کیونکہ اگر کسی عورت کے حیض کی روٹین بگڑ گئی تو وہ بانجھ پن ہو جائے گی، وہ اولاد پیدا نہیں کر سکتی۔ پہلے نمبر پہ اس کے حیض کی روٹین کو ہم نے سیٹ کرنا ہے۔ حیض جو ہوتا ہے وہ 6 دن ہوتا ہے، بڑھا کے اس کو کچھ عورتیں 7 دن بھی کر لیتی ہیں۔ اگر یہ 4 دن ہو تو پھر بھی عورت بیمار ہے، اگر یہ 10 دن ہو تو پھر بھی عورت بیمار ہے، اگر یہ کثرت سے آئے تو پھر بھی عورت بیمار ہے، اگر یہ تکلیف سے آئے، رو رو کر آئے تو پھر بھی عورت بیمار ہے، اگر یہ لوتھڑے دار آئے تو پھر بھی عورت بیمار ہے۔ تو اسی لیے حیض کی روٹین کو سیٹ کرنا حکماء کی ذمہ داری ہے۔ حکماء عورتوں سے پوچھ لیا کریں کہ آپ کے حیض کی کیا روٹین ہے، کیونکہ انہوں نے اتنی لمبی جو ہے نا وہ چوڑیاں پہنی ہوتی ہیں، آپ ان کی نبض تو دیکھ نہیں سکتے، تو ان کی علامات سے ہی آپ پہچانیں گے۔ تو تحقیق کرنا اور کسی بیماری کے بارے میں معلوم کرنا یہ آپ کی ذمہ داری ہے۔ تو یہ زنانہ بانجھ پن میں سے یہ بھی ایک بیماری ہے کہ حیض کا درست نہ ہونا۔ اب ایک اور سوال اٹھتا ہے کہ حیض کتنا ہونا چاہیے؟ صابر ملتانی صاحب کے شاگرد رشید علامہ یاسین دنیا پوری رحمۃ اللہ علیہ اپنی کتاب تشریح اعضائے انسان میں لکھتے ہیں کہ حیض کی جو مقدار ہے وہ 1 اشٹانک سے لے کے 2 اشٹانک تک ہے، یعنی 50 ملی لیٹر، 50 گرام اور 100 گرام، 100 ملی لیٹر سے آپ اس کا حساب لگا سکتے ہیں۔ اس سے اگر زیادہ ہوگا تو وہ بیماری ہوگی، اس سے کم بھی ہوگی تو وہ بیماری ہوگی۔ تو یہ ایک قدرتی عمل ہے، یہ بالکل فضول بات ہے کہ یہ چاند ستاروں کا اثر ہوتا ہے۔ یہ اب پرانی باتیں آپ چھوڑ دیں، یہ قدیم لوگوں کی یہ باتیں تھیں۔ اب تو لوگ پڑھے لکھے ہیں، اب لوگ اس بات کو تسلیم نہیں کرتے۔ پیارے بھائیوں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب حج کے لیے تشریف لے کے گئے تو حضرت عائشہ صدیقہ طیبہ طاہرہ مطہرہ رضی اللہ تعالی عنہا آپ کے ساتھ تھی۔ تو ایک مقام پہ آپ کو حیض آ گیا، آپ متحیضہ کہتے ہیں شاید اسے لفظ، وہ ہو گئی، تو وہاں پہ وہ پریشان ہو گئی۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، عائشہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، یہ آدم کی ہر بیٹی کے اوپر یہ وقت آتا ہے۔ تو جن بچیوں کو یہ تکلیف سے آتا ہے ان کو اپنا علاج کروانا چاہیے۔ اگر وہ علاج نہ کروائیں گی تو ہو سکتا ہے کہ ان کو PCOS بھی ہو، وہ سسٹ بھی ہو،
اور بھی مسائل ہو سکتے ہیں۔ تو ہم نے ان بچیوں کی آگے شادی کرنی ہے، تو شادی کرنے کے لیے ہم نے یہ جاننا ہے کہ ان کے حیض کی کیا روٹین ہے۔ اگر وہ اپنے ماں باپ کے گھر میں ہیں تو ماں باپ کا حق بنتا ہے کہ وہ کسی حکیم سے اس کا علاج کروائیں۔ اگر وہ اپنے گھر میں چلی گئی ہے تو غلطی ہو گئی ہے اس نے نہیں بتایا اپنے ماں باپ کو، تو اب اس کے شوہر کی ذمہ داری ہے کہ وہ اس کا علاج کروائے۔ یہ لڑنے جھگڑنے سے کوئی کسی مسئلے کا حل نہیں نکلتا۔ آپ علاج کی طرف آئیں، کیونکہ بیماری تو ہر بندے کو ہو سکتی ہے، جیسے مردوں میں بیماریاں ہیں ایسے عورتوں میں بھی بیماریاں ہیں۔ تو اگر عورت بیمار ہو جائے تو مرد اس کا جینا حرام کر دیتا ہے، تو یہ بہت غلط بات ہے۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ آج کی یہ انفارمیٹیو ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے تو چینل کو سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن کے بٹن پہ کلک کیجئے تاکہ جو بھی میں ویڈیو اپلوڈ کروں اس کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ جائے۔ بہت شکریہ۔